بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ آج کی اس اپڈیٹ میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو حاضر ہیں قومی بچت بینک کی ایک اور نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ آج کی اس اپڈیٹ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے نیو پروفٹ ریٹ کے بارے میں، کہ قومی بچت بینک کے پروفٹ ریٹ کب ریوائز ہونے والے ہیں اور بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ کتنے پرسنٹ تک انکریز ہونے والے ہیں، اور باقی پروفٹ ریٹ کے حوالے سے کچھ ڈیٹیل ہیں جو کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو اگر آپ ہماری ویڈیو میں نئے ہیں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نیو اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو چلیے دوستو، ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں اور آپ کو تمام تفصیل سے آگاہ کرتے ہیں۔ تو ناظرین، 1 مئی کو قومی بچت کے پروفٹ ریٹ ریوائز ہونے والے ہیں، اور بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ کی اگر ہم بات کریں تو اس دفعہ جب قومی بچت بینک کے پروفٹ ریٹ ریوائز ہوں گے تو بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ کے پروفٹ ریٹ میں تقریباً 2% کا اضافہ ہونے والا ہے، اور یہ اضافہ پینشنئر بینیفٹ اکاؤنٹ اور شہدا فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ کے پروفٹ ریٹ میں بھی کیا جائے گا۔ کیونکہ آپ سب کو پتہ ہوگا کہ بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ، پینشنئر بینیفٹ اکاؤنٹ اور شہدا فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ کا پروفٹ ریٹ ہمیشہ سیم ہی رہتا ہے۔ اگر انکریز ہوتا ہے کسی ایک اکاؤنٹ کا تو باقی اکاؤنٹ اور سرٹیفکیٹ کا پروفٹ ریٹ بھی خود بخود انکریز کر دیا جاتا ہے، اور اگر کسی ایک اکاؤنٹ کا ڈیکریز ہوتا ہے تو باقی اکاؤنٹ اور سرٹیفکیٹ کا پروفٹ ریٹ بھی ڈیکریز کر دیا جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم باقی اکاؤنٹ اور سرٹیفکیٹ کی بات کریں تو کنفرم چانسز ہے، اس دفعہ پھر ذرائع کے مطابق جو خبر موصول ہوئی تھی اس میں بھی یہی کہا تھا کہ قومی بچت بینک کے بہبود سیونگ سرٹیفکیٹ، پینشنئر بینیفٹ اکاؤنٹ اور شہدا فیملی ویلفیئر اکاؤنٹ کے پروفٹ ریٹ تو انکریز ہوں گے، لیکن ان کے علاوہ جو اکاؤنٹ اور سرٹیفکیٹ ہیں ان کے پروفٹ ریٹ میں بھی کچھ نہ کچھ اضافہ کر دیا جائے گا۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ سب کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔